9th क्लास के तमाम स्टूडेंट इस वीडियो को मुकम्मल देखें। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ उर्दू का गेस्ट पेपर शेयर करूंगा, जिसमें हमारे पास पास्ट पेपर 2024-2023 और इसके साथ साथ MCQs, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वीडियो को आप लोगों ने मुकम्मल देखना है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं खुलासे की कि कौन से चैप्टर में से खुलासा आएगा और कौन कौन से इम्पोर्टेंट खुलासे हैं, तो सबसे पहले हमारे पास हिजरत नबवी, मिर्ज़ा गालिब के अदाद खसाइल, काहिली, पंचायत, आराम सुकून, लहू और कलीन, और इसके साथ ना आपने इम्तिहान, ठीक है, इम्तिहान जो खुलासा है ना उसको भी आप लोगों ने लाजमी ऐड कर लेना है। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट खुलासे हैं। अगर आप मरकज़ी ख़्याल की बात करें, नज़म का जो मरकज़ी ख़्याल आता है, तो इसमें आप लोगों ने जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो हमद, नात, पेवस्तर है शजर से, उम्मीद बहार रख, ये 3 मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं। बरसात की बहारें भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन ये जो 3 है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इसके बाद अगर मैं आप लोगों के साथ इम्पोर्टेंट एप्लीकेशंस शेयर करूं, तो सबसे पहले आप लोगों ने हेल्थ ऑफिसर के नाम, मोहल्ले की सफाई, फूड कंट्रोलर, उसके बाद हेड मास्टर के नाम फ़ीस माफ़ी की, और इसी तरह बीमारी की दरख्वास्त, ठीक है, ये भी आप लोगों ने लाजमी तैयार करनी है। हेड मास्टर के नाम हसूल सर्टिफिकेट और डाकिए की शिकायत के लिए। तो ये कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट एप्लीकेशंस हैं जो आप लोगों ने लाजमी तैयार करनी है। अगर आप अहम खतूत की बात करते हैं, एक इम्पॉर्टेंट लेटर जो अक्सर पेपर में पूछा जाता है वो दोस्त के नाम ख़त है, जहेज़ और फजूल रसूमात पर जो हम लोग पैसे वगैरह ख़र्च करते हैं ना, उससे मना करना, उसके बारे में एक इम्पोर्टेंट लेटर है। कुछ इम्पोर्टेंट लेटर यहाँ पर भी मैंने लिखे हुए हैं, ये खतूत भी आप लोगों ने लाजमी प्रीपेयर करने हैं। अब इसमें देखें, छोटे भाई के नाम, उसकी पढ़ाई में अदम दिलचस्पी के लिए, वालिद या वालदा के नाम ख़त, गर्मियों की तातीलात उनके पास गुजारने के नाम, बड़े भाई या बहन के नाम ख़त, उनकी खैरियत दरियाफ़्त करने के लिए, और किसी अखबार के मदीर के नाम ख़त लिख कर ट्रैफिक की बद इंतज़ामी की तरफ तवज्जो दिलाइए। इसी तरह एक ख़त हमारे पास है, मालिक मकान के नाम ख़त, घर की मरम्मत की तरफ तवज्जो। दोस्त के नाम ख़त, ऐसे वाक़या बयान करें जिससे उनकी हाज़िर दिमागी का अंदाज़ा हो, ठीक है। एक इम्पोर्टेंट लेटर यहाँ पर भी मैंने लिखा हुआ है, दोस्त के नाम ख़त जिसमें उसे जहेज़ और शादी के मौके पर बेजा इसराफ से बचने की तलकीन। अच्छा, अगर हम मुकालमे की बात करते हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारे पास डायलॉग या मुकालमे कौन से हैं, तो इसमें तबीब और मरीज़ के नाम, दुकानदार ख़रीद के नाम, इसी तरह दर्जी और गाहक के नाम, और एक इम्पोर्टेंट हमारे पास मुकालमा यहाँ पर मैंने नोट नहीं किया हुआ, वो आप लोगों ने लाजमी तैयार करना है, होटल, ठीक है, होटल के नाम। तो अब इसमें यहाँ पर देखिए, 2 हम जमात और उस्ताद और शागिर्द के नाम मुकालमा, ये भी आप लोगों ने लाजमी प्रीपेयर करना है। और अगर हम अहम कहानियों की बात करें, तो उसमें जिसका काम उसी को साजे, गीदड़ की मकारी, इत्तफाक में बरकत, झूठ की सज़ा, दूध में पानी, ऐसे को तैसा, अक्लमंद बीवी, ना इत्तफाकी का इंजाम। तो ये कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट कहानियाँ थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं। अगर हम 2024 में जो आप लोगों का पेपर हुआ था इसकी बात करें, तो इसमें देखें, सबसे पहले तो आप लोगों को यहाँ पर गज़ल और नज़म, हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल दिया गया है, तो इसमें अशार आप देख सकते हैं कि कौन से आए थे। उसके बाद अगर आप बात करें क्वेश्चन नंबर 3 की, जिसमें हमारे पास नसर पारों की आप लोगों ने क्या करनी है, तशरीह करनी होती है, तो ये पैराग्राफ भी आप लोग देख सकते हैं कि कौन सा पैराग्राफ आया हुआ है। ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है ना, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है, ये आप लोगों ने लाजमी प्रीपेयर करना है। 2024 में भी ये आया था और 2023 में जब पेपर हुआ था तब भी ये पैराग्राफ पूछा गया था। इसके बाद यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी पास पेपर के आप लोग देख सकते हैं, ये भी आप लोगों ने लाजमी प्रीपेयर कर लेने हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करें खुलासे की, तो कौन सा खुलासा आया था, काहिली इम्तिहान।
اور اگر ہم مرکزی خیال کی بات کریں تو حمد آیا تھا، ٹھیک ہے، حمد کا مرکزی خیال، یہ اس کا خلاصہ لکھنا تھا۔ اور خط کون سا آیا تھا؟ دوست کے نام خط لکھے جہیز اور شادی کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اپلیکیشن کون سی آئی تھی؟ درخواست کی بات کریں تو بیماری کے لیے آپ نے رخصت لینی ہے۔ اور کہانی عادت کی خرابی یا پھر مکالمے کی بات کریں مسافر اور ہوٹل مینیجر کے درمیان، یہ جو میں آپ کو کہہ رہا تھا ہوٹل والا، مسافر اور ہوٹل مینیجر کے درمیان ایک دلچسپ مکالمہ۔ اور یہاں پر جملوں کی درستگی بھی، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہاں پر کچھ ضرب المثل بھی دیے ہوئے ہیں۔ آدمی کا شیطان جو بھی ہے، آ بیل مجھے مار، بوڑھی گھوڑی لال لگام، عید پیچھے ٹر، ٹھیک ہے۔ تو یہ خدمت سے عظمت، مطلب جو بھی ہے یہ آپ لوگوں نے پھر بھی دیکھ لینے ہیں۔ یہ ایک پاسٹ پیپر تھا 2024 کا۔ اب اسی پاسٹ پیپر کے ایم سی کیوز بھی ابھی ہم ڈسکس کریں گے۔ اس سے پہلے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ 2023 میں جو پیپر آیا تھا وہ کون سا تھا۔ تو یہاں پر کچھ امپورٹنٹ جو ہمارے پاس 2023 میں حصہ نظم اور حصہ غزل کے اشعار آئے تھے وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ان کو بھی آپ لوگوں نے لازمی پریپیئر کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد نثر پاروں کی تشریح میں فرسٹ جو پیراگراف ہے وہ وہی آیا ہوا ہے جو 2023 بورڈ میں ہمارے پاس ایک پاسٹ پیپر تھا، اس میں ریپیٹ ہوا تھا۔ تو یہاں پر دیکھیں، اب سیکنڈ، ہم نے سکون سے یہ قصہ سنا، تو یہ کون سے سبق میں سے ہے یہ بھی آپ لوگوں نے لازمی دیکھ لینا ہے۔ اور یہاں پر کچھ امپورٹنٹ کوشچن آنسر بھی آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے لازمی پریپیئر کر لینے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر خلاصے کی بات کریں تو مرزا غالب کے اعداد و خسائل، آرام و سکون۔ اور اگر ہم نظم کی بات کریں کہ کون سا خلاصہ آیا یا مرکزی خیال، تو حمد آیا ہوا ہے۔ اس کے بعد لیٹر کی بات کریں، خط ہمارے پاس وہی دوست کے نام خط لکھنا ہے، جہیز اور شادی کے موقع پر بھیجا، اسراف سے بچنے کی تلقین۔ اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب کے نام درخواست لکھنی ہے بیماری سے رخصت کے لیے، یہ دیکھیں یہ بھی ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اور اس کے بعد نیکسٹ اگر ہم بات کریں تو یہاں پر ہمارے پاس جو کہانی دی ہوئی ہے وہ کوے کا انتقام، ڈاکٹر اور مریض کے درمیان مکالمہ۔ اس کے بعد جملوں کی درستگی بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بھی آپ لوگوں کو آنے چاہیے، یا آپ پھر ضرب المثل بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں بوڑھی گھوڑی، یہ پھر ریپیٹ ہو گیا ہے۔ لاد دے لاد دے، لادنے والا ساتھ دے، جو بھی ہے دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔ تو یہ سارے آپ لوگوں نے لازمی پریپیئر کر لینے ہیں، یہ ضرب المثل۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایم سی کیوز کی۔ تو پاسٹ پیپر 2024 میں جو ایم سی کیوز آئے تھے وہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس۔ غزل کا ایسا شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے کہلاتا ہے مقطع۔ نائن کا مذکر ہے نائی، تاریخ کی جمع تواریخ۔ جب سے چولہا ٹھنڈا ہوا کسی رشتہ دار نے خبر نہ لی، چولہا ٹھنڈا ہونا غربت کے لیے ڈیش ہے کنایا۔ ابواب کا واحد کیا ہے؟ باب۔ خان کی مؤنث خانم، کمال کا متضاد زوال، نامحرم میں نا کیا ہے؟ سابقہ۔ جھڑیوں کی مستی سے مچا رہے تھے، مطلب دھواں مچا رہے تھے۔ لگتا نہیں دل میرا اجرے دیار میں۔ اب اس میں جو اجرے دیار ہے وہ گرامر کی روح سے کیا ہے؟ استعارہ۔ اس کے بعد حیدر علی آتش کو کس سے محبت رہی؟ زرخدان سے۔ اہل عرب کس چیز کو معیوب سمجھتے تھے؟ زنانہ مکان میں گھسنا۔ مرزا سے ایک دفعہ جو ملتا اسے ہمیشہ رہتا تھا ملنے کا اشتیاق۔ دکھ کا مترادف، مترادف کی بات ہو رہی ہے، متضاد کی نہیں، اس چیز پہ آپ لوگوں نے خیال کرنا ہے۔ دکھ کا مترادف درد، مترادف کہتے ہیں سینونیم کو، ٹھیک ہے۔ اگر انسان عارضی ضرورتوں کا منتظر رہے اور اپنے دلی قوی کو بیکار ڈال دے تو ہو جاتا ہے، کیا ہو جاتا ہے؟ سخت کاہل اور وحشی، سخت کاہل اور وحشی ہو جاتا ہے۔
یہ تھے 2024 میں جو ہمارے پاس ایم سی کیوز آئے تھے۔ اگر 2023 کی بات کریں تو اس میں جو فرسٹ ایم سی کیوز آیا تھا وہ ہمارے پاس 9th کلاس میں، مرزا غالب نے مقطع میں محبوب کو اپنی قیمت بتائی، تو کوئی قیمت نہیں بتائی تھی، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مفت۔ کنوارے کی مؤنث ہے کنواری، قوت کا متضاد ہے، قوت کا متضاد کیا ہے؟ یہ بی آپشن آپ کے پاس گیون ہے۔ ظرف، حب کا مترادف، حب کہتے ہیں محبت کو، لو پیار، تو مترادف مطلب سینونیم، تو الفت، ٹھیک ہے، الفت ہے اس کا، الفت بھی پیار محبت لو۔ عاشق کی جمع، عاشق کی کیا جمع ہے؟ عشاق۔ حجاج کا واحد، ٹھیک ہے، حجاج کا واحد ہمارے پاس کیا ہے؟ اس کا حاج ہوگا، ٹھیک ہے، یہ آپ لوگوں نے پھر بھی کنفرم کر لینا ہے۔ اس کے بعد سبق ہجرت نبوی میں کس کے گھوڑے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دھس گئے، یعنی کہ کس کے گھوڑے کے پاؤں، ٹھیک ہے، تو یہ بی آپشن اس کا کریکٹ ہے۔ سراقہ بن حشجم، مرزا غالب کی طبیعت میں بد تدریج تھا، کیا تھا؟ مروت اور لحاظ۔ نسو اور سلیم کی گفتگو میں کھیل کے پیچھے کون دیوانہ بنا رہتا؟ سلیم۔ سمجھو سیٹ منڈی سے ڈیش لاد کر لاتے اور گاؤں میں بیچتے تھے، نمک تیل یا تیل نمک۔ سبق لہو اور کلین اصناف ادب کے لحاظ سے ڈرامہ ہے۔ ایم سی کیوز نمبر 12 میں دیکھیں، کرنیلو کو رہائش کے لیے کون سے بنگلے ملے؟ سی کلاس۔ سبق ملکی پرندے اور دوسرے جانور میں مصنف کے خیال میں کوا کس کے پاس بہت مسرور رہتا؟ کہاں پہ رہتا تھا؟ باورچی خانے کے پاس۔ نصاب میں شامل نظم نعت امیر میانی کے کس نعتیہ دیوان سے لی گئی ہے؟ تو اس کا آپشن سی کریکٹ ہے، محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خواجہ الطاف حسین حالی کی نظیر میں کون سا بندہ ہم سرا ہے؟ یا نظر میں، نظیر کہہ رہا ہوں، نظر میں کون سا بندہ ہم سرا ہے؟ نافرمان۔ تو یہ ایم سی کیوز تھے ہمارے پاس پاسٹ پیپر 2023 کے۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کریں، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل شعیب میتھ والا سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی آپ لوگ لازمی سبسکرائب کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام اسٹوڈنٹ کو کامیاب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔